बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं जज़मीर फ़ाकी, आप देख रहे हैं डेली सिटी प्रेस। मेरे साथ हैं तारिक खुर्शीद साहब, हमारे मुस्तकिल मेहमान हैं, तजिया नगार हैं, दानिश्वर हैं। इनसे जो मुल्क में पैदा होने वाली मुख्तलिफ जो नई मतलब सूरत हाल होती है उसके ऊपर भी डिस्कस करते हैं, सियासी तौर पे, समाजी तौर पे, मुआशी तौर पे। और क्योंकि इनका एक वास्ट एक्सपीरियंस भी है और ज़िंदगी गुजारी है, हम लोगों से ज़्यादा अवेयर हैं अभी भी और ज़िंदा गुफ्तगू करते हैं। तो क्योंकि हम कई जो प्रोग्राम पिछले किए हैं उनके ऊपर हम सियासत के ऊपर तो ज़्यादा बात करते हैं, लेकिन जो हमारे शहरी मसाइल हैं या समाजी मसाइल जो हैं, इस वक्त एक क्लाइमेट्स बहुत बड़ा मसला उठ कर आया है जिससे बहुत ज़्यादा तबाही भी हो रही है, जिसका अदराक भी नहीं है। फिर हमारा कौमी रवैया भी एक उसमें है। इस मौजू के ऊपर आज हम बात करेंगे, खुसूसन जो ये अभी सैलाब आए हैं यहाँ पे मुनेर में, KPK में, उधर गिलगित बल्तिस्तान में, फिर कश्मीर में, उनसे होने वाली तबाही ये क्यों हुई, इसकी वजूहात क्या थी, हम इसे कैसे कम कर सकते हैं। आगे बढ़ने से पहले इसी गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए, हमें राय दीजिए और हमारे साथ कमेंट्स भी किया करें ताकि हम अपने प्रोग्रामों को बेहतर कर सकें। तारिक साहब, ये जो कुछ अभी, क्योंकि वैसे तो हमारे यहाँ सैलाब जो हैं या इस तरह की कुदरती आफतें दुनिया भर में आती हैं, हमारे यहाँ मामूल है, क्योंकि हम अभी तक उसके मुताबिक अपने आप को तैयारियाँ भी नहीं कर पाए कि आने वाली जो मुसीबतें होती हैं, बल्कि यहाँ तक भी कहा जाता है कि जनाब पाकिस्तान जो कोई बड़ी मुसीबत आ जाए तो लोगों की मौज लग जाती। तो ये वो सारे रवैये हैं हमारे। फिर जब कोई किसी किस्म का वाक़या होता है तो फिर शोर तो बहुत डलता है, जैसे बुनेर में हुआ, इधर उधर यहाँ तक भी सुनने में आया कि जी एक टीचर है वो कह रहे हैं कि जनाब ये एक स्कूल था, यहाँ पे 150 बच्चे थे, अब ना स्कूल है ना बच्चे हैं। फिर एक गांव में ऐलान करते भी लोगों को पाया गया कि आएँ, हमारे पास ना कफन है ना कब्र की जगह है, हमारे साथ मदद करें। तो हमारे यहाँ ये क्या चल क्या रहा है, क्लाइमेट्स की तब्दीली हो रही है, हुकूमतों की नाअहली है, पब्लिक का इसमें क्या किरदार है, इसके ऊपर आज हम थोड़ा सा चाह रहे हैं कि अपने नाज़रीन को जो है ना वो बताएं कि ज़मीर, हम बहुत देर से कौमी रवैये जो हैं उन पर बात करते हैं जी, और लोगों को एहसास दिलाने की कोशिश करते हैं कि हम वक्त के साथ साथ वैल्यूज़, इक़्तिदार, एक जो अपने मतलब हमारे बुज़ुर्गों से हमें विरसे में मिली थी, वो सारी गंवाते चले जा रहे हैं और हमें इस नुकसान का अदराक भी कोई नहीं। अब देखिए कि क्या सूरत हाल है। ये पाकिस्तान वाहिद मुल्क है जहाँ ये जो ज़ल्ज़ला आया था उसमें एक तरफ लोग अपनी बच्चियों का जहेज उठा के ला के दे रहे थे ज़ल्ज़ला ज़दगान की इमदाद के लिए, और दूसरी तरफ वो लोग भी पाकिस्तानी ही थे जो मुर्दा लाशों से के हाथ काट के चूड़ियाँ उतार रहे थे। और 2005 के ज़ल्ज़ले में भी इस तरह के बहुत सारे वाक़यात सुनने में भी ये रवैये जो हैं हमारे यहाँ पनपते रहे हैं और हम इन्हें इग्नोर करते चले गए हैं, जिसकी वजह से आहिस्ता आहिस्ता ये कह लीजिए मेजॉरिटी का रवैया बनता जा रहा है। हम अब बर्दाश्त या कह लीजिए सब्र जो है वो गायब होता चला जा रहा है। हम समझते हैं कि अगर कोई नेचुरल क्लैमिटी है, कोई आसमानी आफत आई है, तो वेरी नेक्स्ट डे या अगले लम्हे में आप हुकूमत को उस पर कोई एक्शन लेना चाहिए। मसलन आप इससे पहले एक वाक़या हुआ था जिसमें वो लोग सेल्फी के लिए वो दरिया स्वात में गए और अब वहाँ पे बड़ी वाज़ेह बात थी कि वो इत्तेफाक है कि वो एकदम से पानी आ गया और वो वहाँ पे गिर गए। अब उसमें एक आदमी ने कोशिश भी की और कुछ लोगों को रेस्क्यू किया उसने, लेकिन अब उस एक हद से ज़्यादा वो भी रिस्क नहीं ले सकता, उसकी अपनी जान भी जो है उसको है। और गवर्नमेंट का क्या करती वहाँ पे, उस बहते पानी में से कैसे उनको निकाल लाती। तो चीज़ें कुछ इस तरह की होती हैं कि जिसमें हम इसी तरह मतलब आप गाड़ी जा रहे हो, ट्रैफिक जैम हुआ है, पीछे वाला आपको हार्न दे रहा है, कोई उसे समझाए कि भाई क्या करूं, उड़ के तो जा नहीं सकते हो तुम, तो क्या रास्ता मिलेगा तो तुम्हें रास्ता दूंगा, लेकिन नहीं,
یہ سارا سلسلے آپ روزمرہ کی اپنی لائف میں دیکھتے ہیں اور اس سے متاثر بھی ہوتے ہیں. اور پھر بلکہ یہاں تک بھی ہو جاتا ہے کہ مار کٹائی تک بھی نوبت آ جاتی ہے. ہارن دینا بالکل، اور پھر آگے سے رویہ پھر بار بار ہارن دینا، وہ عجیب سی صورتحال ہے. اسی اب یہ جو ہوا ہے بنیر میں اسپیشلی اور جنرلی بھی جہاں مطلب ہوا، یہ اس کو کلاؤڈ برس کہا جا رہا ہے یا غیر معمولی بارش کہہ لیجیے. کلاؤڈ برس کے لیے تو ایک خاص ٹرمینالوجی ہے، وہ اسی حوالے سے اس کو کہا جائے گا، لیکن ہم کیونکہ وہ چیزیں نہیں سمجھتے تو اس ڈیٹیل میں نہیں جا رہا. آپ سمجھ لیجئے کہ مطلب ایک خاص حد سے آگے کی بارش جو ہے وہ ایک نیا مسئلہ کھڑا کرتی ہے. اب یکلگ تو مسئلہ جو پیر بابا والے جگہ پہ جو وہ اس نے نالے پانی نے اپنا راستہ ہی بدلا اور پوری کی پوری بستی جو ہے وہ بہا کے لے گیا. اب وہاں پہ حکومت کیا کرتی؟ اس پانی کے آگے کوئی مطلب رکاوٹ کیسے لیکن اس میں ایک چیز تو سر ہے نا جو مطلب ابھی ہم پڑھنے میں بھی آ رہے، بلکہ اب رپورٹس بھی کئی آ رہی ہیں، ہم دیکھتے بھی ہیں کہ آپ جب نیچر کو ڈسٹرب کریں گے، نیچر کو ڈسٹرب کرنے کا مطلب یہ ہے کہ جب آپ آبادیاں اس کے راستے جو بنے ہوئے راستے ہیں آپ وہاں پہ بستیاں بسائیں گے، بلڈنگیں رکھیں گے تو پانی نے تو اپنا راستہ لینا ہے. پھر آپ نے درخت بہت زیادہ کاٹ دیے، جتنا درخت تھا وہ پہاڑوں کے اوپر پتھر آپ نے کاٹ دیے. تو یہ حکومت کی نااہلی تو بہرحال بنتی ہے کہ وہ اس کو روکنا چاہیے اسے. حکومت کی نااہلی میں وہ آتا ہوں اسی سلسلے میں. پہلی تو یہ ہے کہ ہم اپنے رویے جو ہیں یہ تو وادیوں میں طے شدہ ہو گیا نا کہ یہ شہر ہو پڑھا لکھا ہو. بہت سارے ایسی مطلب لوگوں نے گھر بنا لیے ہوئے ہیں. ابھی یہ دیکھیں مطلب پچھلے دنوں میں جو ڈیفنس میں ہوا تھا ایک واقعہ کہ وہ کرنل صاحب اور ان کی بیٹی غائب ہی ہو گئے پانی میں، وہ ساری کی ساری ایک جدید بستی بنی اور نالے کے اوپر بنی، کوئی پلاننگ نہیں ہے کہیں. تو اس میں وہ گھر بنانے والے نالے کے اوپر وہ بھی ذمہ دار ہیں. لیکن حقیقتاً واقعتاً یہ جو ہے حکومت وہ اس طرح ذمہ دار ہے کہ وہ ایک حادثہ ہوتا ہے یا ایک واقعہ ہوتا ہے، اور جب واقعہ ہو چکتا ہے تو اس وقت تو ہم بھاگتے ہیں، جا کے سیلفیاں بنواتے ہیں، مطلب لوگوں میں تھیلے بانٹ رہے ہیں، ان کی امداد کر رہے ہیں، لاکھ روپیہ مرحوموں کو دے رہے ہیں. لیکن آپ اس سے یہ سبق نہیں سیکھتے کہ آئندہ نہ ہو. آپ کوئی ایسی پالیسی بنائیے، آپ ایسا کوئی بندوبست کیجئے کہ یہ چیزیں آئندہ نہ ہو سکے. آپ وہی نالے جو ہیں سوری آپ کی بات کو میں ہمارے بالکل نیبر میں کہہ لیں یا یہ چائنا جاپان میں جتنے زلزلے آتے ہیں شاید ہی کسی دنیا کے ملک میں آتے ہوں، وہاں پہ بھی بڑی تباہی ہوئی. لیکن انہوں نے کیا کیا، اپنا رویہ بدلا. پہلی بات آپ کی جو ہے قوم کا پورا رویہ بدلا. انہیں اس کی ٹریننگ دی کہ جب زلزلہ طوفان یا کوئی اس طرح کی چیز آنی تو آپ نے کیسے ایکٹ کرنا. پھر انہوں نے اپنا طرز عمل بدلا. پھر اپنی رہائشیں جو تھی وہ ان کی کنسٹرکشن کا طریقہ کار بدلا، اور آج وہاں پہ کیجولیٹی نہ ہونے کے برابر ہے. لوگ جب زلزلے آتے ہیں تو میں نے سنا کہ جی بلڈنگیں جھول رہی ہوتی ہیں لیکن لوگ کام کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے ہاں یہ نہیں ہے، اس لیے کہ گورنمنٹ جو ہے نا اس کی نااہلی وہی ہے. اب درخت کاٹے گئے، اس کی وجہ سے ایروژن زیادہ ہوا، لینڈ سلائڈنگ ہوئی، سب کچھ. یہ عمل ہر دفعہ ہم کہتے ہیں، اس پہ بحثیں کرتے ہیں، اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، لیکن وہ عمل جاری رہتا ہے اور وہ نہیں رکتا. آپ پلانٹیشن نہیں کرتے، آپ اسی نالوں کے راستے جو ہیں وہ آپ بند صاف نہیں کرتے انہیں، مطلب ساری چیزیں. اسی طرح آپ جو ماڈرن ٹیکنیکس ہیں وہ یوز نہیں کرتے، ماڈرن مشینری لے کے نہیں آتے. کراچی میں یہ جو ابھی بات ہو رہی ہے وہاں پہ ٹھیک ہے غیر معمولی بارش ہوئی، پانی کھڑا ہو گیا. کراچی کے بارے میں تھوڑا سا تعصب بھی ہے کہ اس کو بہت زیادہ بھی لیکن پانی وہی میں اس میں وہی کہوں گا کہ پانی کھڑا ہو جانا. اب اگر بارش ہوئی ہے تو چند گھنٹوں کے لیے پانی تو کھڑا ہوگا، چوک ہو جاتا ہے نا، سارا چوک ہو گیا سسٹم. اس کا ایک ڈرینیج کا ایک خاص کیپیسٹی ہے، اس کیپیسٹی سے زیادہ پانی آیا تو چوک ہو گیا. لیکن گورنمنٹ کو اب پتہ چل گیا کہ یہ فینامنا جاری رہے گا، یہ آئندہ بھی اور وہ اس طرح پڑے گا، تیاری بھی کرے گی، تو اس کو اس کی تیاری کرنی چاہیے. وہ نظر نہیں آتی. گورنمنٹ کا قصور صرف اتنا ہے کہ گورنمنٹ
वो प्लानिंग जिसके लिए एक्चुअली गवर्नमेंट डे टू डे वर्किंग के लिए नहीं बनाई जाती, गवर्नमेंट बनाई जाती है पॉलिसीज बनाने। महकमे बड़े बड़े बनाए हैं, उसके हाँ, बड़ी बड़ी तनख्वाहें हैं लोगों की, एनडीएम में है, ठीक है, डिजास्टर मैनेजमेंट जो है वो उसका काम है ये सारा, उनको बर वक्त बात करना, बताना, और उसकी सारी इसके नहीं, ऊपर- बर वक्त बताया भी गया है। हाँ। मतलब यही आपको मतलब बहुत पहले महकमा मौसमियात ने कहा कि गैर मामूली बारिशें होंगी, क्लाउड बर्स्ट का बताया उन्होंने, और कहा कि लोगों को एहतियात करनी चाहिए। आप अंदाजा लगाइए कि कितनी दफा मरी में गए लोगों के साथ हादसे हुए हैं, और लोग फिर 14 अगस्त के दरमियान उसी तरह रश करते हैं, और वहाँ पे जो कैपेसिटी से ज्यादा गाड़ियां पहुंचती हैं, और फिर पता चलता है कि सारा इसमें भी वो देखें, पब्लिक ने तो सर बात ये है कि कानून दुनिया भर में, मुझे याद है 1980 की शायद बात है, या कोई इसके करीब करीब, न्यूयॉर्क में एक ब्लैकआउट हुई थी रात को, आपको भी याद होगा। वो उस 24 घंटे बत्ती नहीं थी, उस 24 घंटे जब ब्लैकआउट के बाद रोशनी में लोग आए तो पता चला जी सबके घर लुट चुके हुए हैं, दुकानों के शटर तोड़ के उसमें से बड़े बड़ी चीजें लोग उठा के ले जा चुके हैं। तो कानून बहरहाल जो है ना, कानून की इम्प्लीमेंटेशन ही आपको रोकती है किसी। नहीं, इसमें मैं अपनी बात को आगे बढ़ाऊंगा सर। आपको उसके बाद फिर ये वाकया दोबारा हुआ नहीं, वो रिपीट ना हो, नई कोई बात हो जाए तो ठीक है, वो गवर्नमेंट उसके लिए तैयार नहीं होगी, लेकिन एक ही काम एक ही हादसा बार बार हो रहा है और आप उसका कोई मतलब मदावा नहीं करते, तो ये गवर्नमेंट की नाअहली है। इसी तरह मतलब हम जो मतलब ये सिर्फ ये नहीं है कि आपने इस हवाले से आपके रवैये जो है वो गलत हैं। हम खुद इलेक्ट करते हैं लोगों को, उनको लेके आते हैं इक़्तिदार में, और वेरी नेक्स्ट डे हम तोको कर रहे होते हैं कि तोको क्या है आपके अपने एमएनए से, कि वो आपके साथ जाके आपके ऊपर जो जायज केस बना हुआ है वो भी खत्म कराए, थाने वाले को कुछ थाने में जाके आपकी मदद करे, आपको मेरिट से हट के जॉब लेके दे, आपको इसी तरह जितने वो काम है वो आप उससे तोको कर रहे हैं क्योंकि आपने उसको वोट दिए हैं। भाई अगर आप ये तोको करेंगे तो किस माशरे को आप जन्म देना चाह रहे हैं? फिर यही माशरा होगा, फिर आपको चीखें नहीं मारनी चाहिए, फिर आपको बर्दाश्त वो करना चाहिए, लेकिन आप वो भी नहीं कर रहे और आप अपनी जगह पे वो सारे गलत काम करना चाहते हैं जो आपकी ख्वाहिश है कि आपके साथ ना हो। सर ये रवैये जो है जिसका अक्सर जिक्र करते हैं, सारी दुनिया भी करती है, पाकिस्तान के रवैये, तो अब यहाँ तो ये आलम हो चुका है। सैलाब अपनी जगह पे, क्लाइमेट की चेंज जो है हो रही है, बड़ी तेज़ी के साथ हो रही है। ये क्लाउड बर्स्ट हमने पहली मरतबा नाम सुना है, इसकी आगे कई शक्लें आएंगी। ना हमारे पास कोई तहकीक है, ना हमारे पास कोई हम उसके ऊपर काम करना चाह रहे, ना कोई हम अपने अंदर तब्दीलियाँ लाना चाह रहे हैं। अब तो हमारे माशरे को तकरीबन कुछ ज़ुम्बीज़ टाइप माशरा भी कहा जाना शुरू हो गया। इसको कैसे बदला जा सकता है? इसको बदलने के लिए हर एक को, इंडिविजुअल को वो तो मुश्किल लगता है, स्ट्रगल करनी पड़ेगी, वो तो बहुत मुश्किल है। अगर वो नहीं होगा तो फिर आपको जो माशरा मिलेगा, मैंने कई दफ़ा इस बात पे किया है कि हमने एक का नैरेटिव था जो जुल्फ़िकार अली भुट्टो तक, उसे पाकिस्तान 47 में बना और वो कह लीजिए कि 1977 तक एक नैरेटिव था जिसमें ये था कि समाज को बदलना है, मुल्क की हालत बदलनी है, फलां करना है, ये करना है। और एक नैरेटिव ज़ियाउल हक के ने दिया और ऑनवर्ड वो जारी रहा। वो नैरेटिव ये है कि हमने अपने बच्चों को कहा कि बेटा तुम्हें माँ बाप ने पढ़ने के लिए भेजा था, पहले अपनी हालत बदलो, फिर माशरा भी बदल लेना, फिर समाज भी बदल लेना। तुम्हें पढ़ने के लिए भेजा है, तालीम हासिल कर लो, फिर बदलते रहना मुल्क के हालात को। अच्छा, उस बच्चे को हमने ना ये सबक बताया कि जायज़ और नाजायज़ की तमीज़ नहीं सिखाई, और ना ही उसे हमने एक टारगेट दे दिया कि अपनी हालत बदलो। उस नस्ल ने जो आज यंग हो के मतलब अपनी मुख्तलिफ पौधों पे मौजूद है, उसने बड़े ठीक तरीके से ये सबक पढ़ लिया है और उन्होंने अपनी हालत बदल ली।
صحیح۔ آپ اپنے اس اگر جو یوتھ ہے اس کے حوالے سے دیکھیں، جو بلکہ یوتھ بھی میں کہتا ہوں وہ جو 45 50 کے درمیان ہے، اگر وہ دیکھیں تو اپنے والدین سے بہت بہتر زندگی گزار رہے ہیں. ان کے پاس زندگی کے جو بھی لوازمات ہیں، آسائشیں بڑھ گئی ہیں، وہ آسائشیں ان کی بڑھ گئی ہیں، لیکن رویے بدل گئے ہیں. لیکن اس سارے عمل میں معاشرہ جو ہے وہ برباد ہو گیا ہے. اب آپ کو نہیں پتا کہ آپ باہر نکلتے ہیں، میں کئی دفعہ یہ کوٹ کر چکا ہوں کہ آپ لینڈ کروزر میں بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے بینک میں اکاؤنٹس میں کروڑوں روپے پڑے ہوئے ہیں، آپ نے شاید سونے کی انگوٹھیاں پہنی ہوئی ہیں، آپ 5-10 لاکھ روپے کا موبائل ہاتھ میں لیے گھوم رہے ہیں، اور ایک بچہ آتا ہے جو بالکل بے روزگار پریشان حال ہے زندگی سے، وہ آ کے گن پوائنٹ پہ آپ سے کہتا ہے کہ یہ چیزیں دے دو، آپ اس کو ریزسٹ کرتے ہیں، گولی چلتی ہے. آپ نہ آپ کی اس معاشرے میں جان محفوظ ہے، نہ آپ کا مال محفوظ ہے، نہ آپ کی عزت محفوظ ہے. تو آپ کو دیکھنا چاہیے کہ اگر لوگ نہیں بدل سکتے تو انہیں پھر یہ قیمت ادا کرنی ہے. اگر وہ یہ قیمت نہیں ادا کرنا چاہتے تو پھر ان کے پاس ایک ہی راستہ ہے کہ وہ اپنے رویے بدلیں اور یہ کوشش کریں کہ اس سماج کو، اس معاشرے کو بہتر کیا جائے. اگر یہ بہتر ہوگا تو ان کے بچوں کا مستقبل خود بخود بہتر ہو جائے گا. سر 2 باتیں مختصر ہے اس کا جو ایک تو یہ ہے، یہ جو آفات ہیں، حادثات ہیں، سیلاب ہیں، یہ اس طرح کی جو آ رہی ہوتی ہیں اچانک، اس میں عوام کا رویہ اس وقت کیا ہونا چاہیے، اور آئندہ اس کے نقصانات، سب سے زیادہ نقصان ہوتا ہے انسانی جان کا، جو دوبارہ کبھی نہیں ملتے. اب 600-700 لوگ جو ہیں وہ مر گئے ہیں، ہلاک ہو گئے ہیں، جاں بحق ہو گئے ہیں، ان کو شہید بھی کہہ لیں جو اس طرح کی، اور اسی طرح سے سینکڑوں لوگ جو ہیں وہ لاپتہ ہیں، لوگوں کے گھر جو ہیں وہ برباد ہو چکے ہوئے ہیں. حکومت ٹھیک ہے اپنی جگہ پہ امداد کرتی. ان حالات میں آئندہ اس طرح کے نقصانات کم سے کم ہوں، اور اس کے سدباب کے لیے حکومت کو کیا کرنا چاہیے؟ حکومت کو کرنا چاہیے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمارے جو گلیشیئرز ہیں ان کا ایک پورا میپنگ ہونی چاہیے، اور ہمیں دیکھنا چاہیے کہ کہاں کہاں پہ گلیشیئرز کی میلٹنگ ہو رہی ہے، اور اس میں کہاں کہاں پہ یکلخت اگر وہ گلیشیئر پھٹتا ہے تو اس میں سے جو پانی نکلے گا وہ کیا، اس کو ہمیں پہلے سے اس کی پلاننگ کرنی چاہیے جو ابھی تک نہیں ہو پا رہی. دوسری بات یہ ہے کہ یہی موسمیات کے حوالے سے جو موسم میں تبدیلی آ رہی ہے اس سے فصلوں کا بھی نقصان ہو رہا ہے. تو ہمیں ہمارے زرعی ماہرین کو اب اس پہ غور کرنا چاہیے کہ کیا فصلوں کے ٹائمنگ بدلے جائیں، کس طرح ہو کہ وہ فصلیں جو ہیں اس موسم کی تبدیلی کو برداشت کر سکیں. پھر آ جائیے کہ آپ یہی جو حادثے ہوتے ہیں، آپ کو بہت دفعہ میں نے خود بھی جاتا رہا ہوں ناردرن ایریاز میں، بار بار کہا جاتا ہے کہ آپ جولائی اگست میں ناردرن ایریاز نہ جائیں، لیکن آپ نہیں رکتے. تو یا تو گورنمنٹ صحیح آپ توقع کرتے ہیں تو گورنمنٹ کو اسٹرکٹلی اس کا کوئی قانون بنا کے بین کر دینا چاہیے، کوئی نہیں جائے گا. لیکن لوگوں کو بھی احساس کرنا چاہیے کہ انہیں ان کی زندگی قیمتی ہے، وہ اپنی زندگی کو رسک پہ نہ لگائیں. اور خاص طور پہ یہ جو نالوں میں، اور ہم نے وہ دریا کے کورسز پہ جو ہم نے آبادیاں کر لی ہیں یا ان کے رکاوٹیں کھڑی کی ہیں، اس میں ان رکاوٹوں کو دور کر کے ہم وہ فلو ٹھیک کریں اور متعین کر دیں جگہیں کہ ہاں یہاں پہ کنسٹرکشن نہیں ہو سکے گی. پلانٹیشن کریں، حکومت بھی کریں، لوگ بھی کریں، اور وہ کر کے، کیونکہ یہ جو موسمی تبدیلی ہے یہ تو سٹے کرے گی. آپ کو ایڈجسٹ کرنا ہے. ہمیشہ قدرت کے ساتھ انسانی نے کمپرومائز کیا ہے اور اپنے آپ کو ایڈجسٹ کیا. اور وہ جو ڈارون کہتا ہے کہ جو ایڈجسٹ کر جاتا ہے وہ سروائیو کرتا ہے. اگر آپ وہ نیا ایڈجسٹ نہیں کریں گے تو آپ سروائیو بھی نہیں کریں گے. پھر آپ کو رونا پیٹنا کوئی کام نہیں آئے گا، اس لیے کہ نتیجہ تو وہی نکل رہا ہے جو قدرت جس کے لیے اس نے طے کیا ہوا ہے. بہت شکریہ جی اپنا طارق خورشید صاحب. ناظرین آپ نے گفتگو سنی. بیسیکلی یہ ہمارا کوئی تھیسس نہیں تھا، ریسرچ ورک نہیں ہے، ایک ڈسکشن ہے. ڈسکشن کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اس میں کوئی اصلاح حوال کی جائے. یا 2 پہلو سامنے آئے، ایک عوام کے حوالے سے، اور عوام زیادہ ذمہ دار ہوتی ہے بعض اوقات
یہ آپ دیکھیں اپنے گلی محلوں میں دیکھیں، اپنے پارکوں میں دیکھیں، اپنے گندے نالوں کو دیکھیں، یہ کس نے بھرے ہیں؟ یہ حکومت نے نہیں بھرے، حالانکہ حکومت نے تو جگہ جگہ ڈسٹ بن بھی لگائی ہیں، ان کا صفائی کا ایک نظام بھی ہے، لیکن لوگوں کو اپنے رویے جو ہے نا وہ ابھی تک نہیں بدل رہے، جس کے لیے برحال پھر آگے چل کے کوئی قانون سازی بھی ہو رہی ہے۔ اسی طرح سے حکومت کی بھی برحال یہ ذمہ داری کہ جو بڑے ڈیزاسٹر آتے ہیں، جو فطرت جو اپنا جب انتقام لیتی ہے جسے ہم کہہ سکتے ہیں، جو آپ جب فطرت کو ڈسٹرب کرتے ہیں تو پھر اس کے نتیجے میں نقصانات بہت ہوتے ہیں۔ دنیا کی مثالیں ہمارے سامنے ہیں، دنیا کو دیکھیں، جاپان کو دیکھیں، چائنا کو دیکھیں، دیگر ممالک جہاں پر، امریکہ یہاں تک کہ جہاں پہ روزانہ کوئی نہ کوئی کسی نہ کسی شہر میں سونامی آیا ہوتا ہے، شہر کے شہر جو ہے نا وہ مٹ جاتے ہیں وہ، لیکن ان کی سروائیول فوراً مطلب آباد بھی ہو جاتے ہیں، وہاں پہ رونا پیٹنا بھی نہیں پڑتا۔ ابھی خاتون وزیر اعلیٰ جو ہیں مریم صاحبہ جاپان گئی ہوئی ہیں، ان کو چاہیے کہ وہاں پر دیکھیں انہوں نے کس طرح سے نافات کے اوپر قابو پایا۔ سیکنڈلی آخری بات یہ ہے کہ ہماری جو یونیورسٹیاں ہیں سب تمام کی تمام یہاں پہ ریسرچ ورک ہونے کے نام برابر ہے، ان میں دیکھیں کہ ہمارے جو چیلنجز ہیں وہاں پر جو ہے وہ نئے ادارے بنے ہوئے ہیں سارے۔ آپ کا جو اکیڈیمیا ہے ان لوگوں کا بھی کوئی فرض بنتا ہے، دنیا کی جو یونیورسٹیاں ہیں وہاں پہ ریسرچ ہو رہی ہوتی ہے تمام مسائل کے حل کرنے کے لیے، خاتمے کے لیے، پر کیونکہ مسائل بہت زیادہ ہیں ان کو ہم بائے کھائے بغیر ڈسکس کرتے رہیں گے۔ پھر اگلے پروگرام میں ہم کوئی نئے موضوع کے ساتھ آئیں گے۔ اجازت دیجیے، ہمارے ساتھ رہیے، اللہ حافظ۔